بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی. ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، اور ہم دعا کرتے ہیں آپ خوش رہیں. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت، بہت ہی ٹرینڈی نیک ڈیزائننگ. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہم نیک کو ڈیزائن کرتے ہیں، اپنے ڈریس کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. تو آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے، کہانی ایک دفعہ جو ہے ویڈیو کرنے تک لازمی بات کیجیے گا. ویڈیو میں بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیزائننگ اور آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے. تو ویڈیو کرنے تک لازمی بات کر کے مجھے کمنٹ ضرور کیجیے گا آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی، اور میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا، سپورٹ کیجیے، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اپنی بہت بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں نئے ڈیزائن کے ساتھ. اللہ حافظ.